سینہ تیری سنت کا مدینہ بنے آقا جنت میں پڑوسی مجھے تم اپنا بنانا جنت میں پڑوسی مجھے تم اپنا بنانا الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. چڑیا اور اندھا سانپ امیر اہل سنت کا رسالہ ہے، اس سے میں آپ کو درود پاک کی فضیلت عرض کرتا ہوں. مدینہ کے سلطان رحمت عالمیان صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عظمت نشان، جسے کوئی مشکل پیش آئے اسے مجھ پر کثرت سے درود پڑھنا چاہیے، کیونکہ مجھ پر درود پڑھنا مصیبتوں اور بلاؤں کو ٹالنے والا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. مدنی چینل کے ناظرین، اتباع سنت کے واقعات لیے آپ کی خدمت میں حاضری ہے. اچھی اچھی نیتیں کر لیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی کی رضا کے لیے اول تا آخری شرکت کروں گا، ثواب حاصل کرنے کے لیے شرکت کروں گا، نیکی کی دعوت دی گئی تو اس پر عمل کروں گا، جو جو سنتیں سیکھوں گا بیان کی گئیں اس پر میں عمل بھی کروں گا. تو اچھی اچھی نیتیں کر لیجیے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. تو جس قدر اچھی نیتیں کریں گے اس قدر اجر و ثواب بڑھتا چلا جائے گا. سیرت رسول عربی بہت پیاری کتاب ہے، مکتبۃ المدینہ نے بڑی شان کے ساتھ شائع کیا ہے، تخریج کے ساتھ، تسہیل کے ساتھ، پرنٹنگ بھی بہت زبردست ہے، ٹائٹل بھی ماشاءاللہ بہت پیارا. صفحہ نمبر 644 پر ہے. ایک روز حضرت حسن بن علی اور حضرت عبداللہ بن عباس اور حضرت عبداللہ بن جعفر بن ابی طالب، حضرت سلمہ خادمہ رسول اللہ کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ ہمارے واسطے وہ کھانا تیار کرو جسے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پسند فرمایا کرتے اور خوش ہو کر کھایا کرتے تھے. تو اس نے امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا بیٹا آج تم اسے پسند نہ کرو گے. حضرت امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا تم ہمارے واسطے ہی تیار کرو. حضرت سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کچھ جو کا آٹا ایک ہنڈیا میں چڑھا دیا، اوپر سے روغن زیتون اور کالی مرچیں اور زیرہ ڈال دیا، پک گیا تو ان کے آگے رکھ دیا اور کہا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس کھانے کو پسند فرمایا کرتے اور خوش ہو کر کھایا کرتے. کیسا کھانا؟ جو کا آٹا وہ ہنڈیا میں چڑھایا گیا، اوپر سے زیتون کا تیل ڈالا گیا اور کالی مرچیں اور زیرہ. غور طلب بات یہ کہ امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالی عنہ میرے اکا علیہ الصلوۃ والسلام کے نواسے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کس قدر سنتوں سے محبت کرتے کہ ہمیں وہ کھانا کھلا جو پیارے اکا علیہ الصلوۃ والسلام کو پسند ہے. اور جو خوش نصیب سنتوں سے محبت کرتے ہیں ان کے تو وارے نیارے. چنانچہ ترمذی شریف حدیث نمبر 2444، میرے آقا دو عالم کے داتا میٹھے میٹھے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو پاک و حلال کھائے، سنت پر عمل کرے، لوگ اس کے فتنوں سے محفوظ رہیں، وہ جنت میں جائے گا. ایک شخص نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آج کل بہت سے ایسے لوگ ہیں. فرمایا میرے بعد والے زمانوں میں بھی ہوں گے. اس مبارک حدیث کے تحت مفتی احمد یارخان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ
مرآت جلد ایک صفحہ 173 تا 174 پر لکھتے ہیں، یہ حدیث درستی عبادات اور معاملات کی جامع، دو لفظوں میں دونوں جہاں سنبھال دیے گئے، فی سنت ان میں اشارہ تن بتا دیا گیا، کسی سنت کو معمولی نہ سمجھے، حتیٰ کہ بیٹھ کر پانی پینا، راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا، کبھی ایک گھونٹ پانی جان بچا لیتا ہے۔ آمینہ فرما کر بتایا کہ مسلمان کے اخلاق ایسے پاکیزہ ہوں کہ لوگوں کو قدرتی طور پر اس کی طرف سے امر ہو کے یہ تکلیف نہیں پہنچاتا، کہ میرے بعد والے زمانوں میں بھی ہوں گے۔ اس کے تحت لکھتے ہیں، یعنی میرا فیضان صرف اس زمانے سے خاص نہیں، بلکہ تا قیامت میری امت ایسے پرہیزگار لوگ ہوتے رہیں گے، انشاءاللہ عز و جل یہ امت نیکوں سے خالی نہ ہوگی۔ ہاں، جس قدر زمانہ دور ہوگا ایسے لوگ کم ہوں گے۔ مفتی صاحب لکھتے ہیں، الحمدللہ حضور کی یہ پیشن گوئی بالکل درست ہوئی۔ تو سنتوں پر عمل کرنے والے خوش نصیب ہیں، انشاءاللہ عز و جل دو جہاں میں ان کا بیڑا پار ہے۔ تو جو آقا کی پسند وہ غلاموں کی پسند ہونی چاہیے۔ مسلم شریف حدیث نمبر 3827 سنیے، حضرت سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میزبان رسول سبحان اللہ، جن کے ہاں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے مدینے میں آ کر قیام فرمایا، عاشق رسول جو ہیں، جو غلامان رسول ہیں، وہ اپنے عشق کا اظہار کرتے ہیں، اپنی آرزو کا اظہار کرتے ہیں، جگاؤ بھاگ میرے بھی ابو ایوب دیواں گو مقدر، او صدا کی تھو لیاں یا رسول اللہ، مقدر او صدا کی تھو لیاں یا رسول اللہ۔ تو میزبان رسول حضرت سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جب کھانا لایا جاتا تو آپ اس کھانے سے بچا ہوا مجھے بھیج دیتے تھے۔ آپ نے ایک دن ایک پیالہ بھیجا جس میں سے کچھ نہ کھایا تھا، کیونکہ اس میں لہسن تھا۔ میں نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے پوچھا کہ کیا وہ حرام ہے؟ فرمایا نہیں، لیکن میں اسے ناپسند کرتا ہوں اس کی بو کی وجہ سے۔ عرض کیا، جسے آپ ناپسند کرتے ہیں میں بھی اسے ناپسند کرتا ہوں۔ سبحان اللہ، کیسے عاشقان رسول ہیں۔ کیا عرض کر رہے ہیں؟ آقا، جسے آپ ناپسند کرتے ہیں اسے میں بھی ناپسند کرتا ہوں۔ اس حدیث کے تحت مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی مرآت جلد 6 صفحہ 25 پر لکھتے ہیں، کچا لہسن ہوگا جس کی بو نہ ماری گئی ہوگی۔ ہمارے آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ میں اسے ناپسند کرتا ہوں اس کی بو کی وجہ سے۔ اس کے تحت مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی لکھ رہے ہیں، کچا لہسن کھانے سے منہ میں بو آتی رہتی ہے، اور ہمارے پاس فرشتے خصوصاً حضرت جبریل علیہ السلام حاضر ہوتے رہتے ہیں، جن سے ہم کلامی رہتی ہے۔ ان فرشتوں کو منہ کی بو ناپسند ہے، اس لیے ہم یہ چیزیں نہیں کھاتے۔ تم کو یہ ملاقات ملائکہ کا شرف حاصل کہاں ہے، تم کھاؤ۔ تو حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کیا عرض کرتے ہیں؟ جسے آپ ناپسند کرتے ہیں اسے میں بھی ناپسند کرتا ہوں۔ اور مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اب لکھ رہے ہیں، یہ ہے درجہ فنا فی الرسول، یعنی اگرچہ میرے اندر وہ وجہ نہیں جس کی وجہ سے آپ لہسن نہیں ملاحظہ فرماتے، یعنی فرشتوں سے ہم کلامی۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ فرشتوں سے ہم کلامی نہیں ہوتے، مگر کیا عرض کرتے ہیں؟ مگر میرے لیے تو آپ کا پسند فرمانا وجہ پسندیدگی ہے۔ مطلب یہ کہ مجھے بھی اس سے طبعاً نفرت ہو گئی، اب میری طبیعت لہسن سے نفرت کرنے لگی، اس لیے کرہ تو فرمایا لا آکولو نہ کہا۔ ان کی طبیعت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تابع ہو گئی۔ سبحان اللہ۔ تو ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صحابہ، آقا علیہ الصلوۃ والسلام
سے کیسی محبت کرتے تھے، کیسا عشق کرتے تھے، آپ کی اداؤں کو کیسے ادا کرتے تھے، اور آپ کی پسند کو اپنی پسند اور آپ کی ناپسند کو اپنی ناپسند قرار دیتے تھے. اور مزید سنیے کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے لہسن اور پیاز کھانے سے منع فرمایا، یعنی خود آپ نے اس سے علیحدگی فرمائی. بخاری شریف حدیث نمبر 855. حضرت سینا جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص لہسن یا پیاز کھائے وہ ہم سے علیحدہ رہے، یا فرمایا وہ ہماری مسجد سے علیحدہ رہے یا اپنے گھر میں بیٹھ جائے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک ہانڈی پیش کی گئی جس میں سبز ترکاریاں تھیں، سبزیاں تھیں، ویجیٹیبلز. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ بعض صحابہ کو پیش کر دو اور ان سے فرمائے کہ تم کھا لو، اس لیے کہ میں ان سے باتیں کرتا ہوں کہ تم ان سے باتیں نہیں کرتے، یعنی فرشتوں سے. مفتی احمد یارخا نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ مرآت جلد 6 صفحہ 25-26 میں اس حدیث کے تحت لکھتے ہیں، مسجد سے مراد صرف مسجد نبوی شریف نہیں بلکہ تمام مسجدیں، دنیا بھر کی مسجدیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تجلی گاہیں. مسجدوں میں رحمت کے فرشتے ہوتے ہیں جنہیں اس کی بو ناپسند ہے. مفتی صاحب لکھتے ہیں مزید کہ مسلمانوں کے مجموعوں، درس قرآن کی مجلسوں، علماء دینوں، اولیاء کاملین کی بارگاہوں میں بدبودار منہ لے کر نہ جاؤ. مزید لکھتے ہیں، جب تک منہ میں بدبو رہے گھر میں ہی رہو، حکا پینے والے، تمباکو والا، پان کھا کر کلی نہ کرنے والوں کو اس سے عبرت حاصل کرنی چاہیے. مفتی صاحب لکھتے ہیں، فقہا فرماتے ہیں جسے گندا دہنی کی بیماری ہو، یعنی منہ سے بدبو آتی ہو، اسے مسجدوں کی حاضری معاف ہے. کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں ہانڈی پیش کی گئی، اس کے تعلق سے مفتی صاحب لکھ رہے ہیں کہ ملائکہ رحمت یعنی رحمت کے فرشتے بہت ہی نازک ہیں کہ بو کو برداشت نہیں کرتے. عذاب کے فرشتے یوں ہی انسانوں کے ساتھ رہنے والے فرشتے بہت قوت والے ہیں، جو کسی چیز کی پرواہ نہیں کرتے. تو مدنی چینل کے ناظرین، صحابہ کرام علیہ رضوان اور بزرگان دین، پیارے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی سنتوں سے کتنی محبت کرتے تھے اور ان کی اتباع کس انداز سے کرتے تھے، کچھ اس کی جھلکیاں پیش کی جا رہی ہیں. تو کاش ہمیں بھی سنتوں کا اتباع نصیب ہو جائے. جب کھانا کھائیں تو سنت کے مطابق، اور پانی پئیں تو سنت کے مطابق. کھانے کی سنتیں اور آداب پیش کیے جاتے ہیں کہ ہر کھانے سے پہلے دونوں ہاتھ پہنچوں تک ہم دھو لیں. چنانچہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو یہ پسند کرے کہ اللہ تعالیٰ اس کے گھر میں برکت زیادہ کرے، تو اسے چاہیے کہ جب کھانا حاضر کیا جائے تو وضو کرے، جب کھانا اٹھایا جائے تب بھی وضو کرے. تو اس کھانے کے وضو اس کے کیا معنی ہیں؟ ہاتھ اور منہ کی صفائی کرنا، یعنی ہاتھ دھونا اور کلی کرنا. تو جب بھی ہم کھانا کھائیں تو کھانے سے پہلے ہم ہاتھ دھوئیں اور کلی کریں. کھانا بہت لذیذ نعمت ہے، سنت کے مطابق کھائیں گے تو پیٹ بھی بھر جائے گا، ثواب بھی حاصل ہو جائے گا. امیر اہل سنت نے فیضان سنت میں نقل کیا کہ حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے روایت کی، سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، کھانے سے پہلے اور بعد میں وضو کرنا محتاجی کو دور کرتا ہے، اور یہ مرسلین علیہ السلام کی سنتوں میں سے، نبیوں کی سنت ہے کھانے سے پہلے اور بعد میں ہاتھوں کو دھونا، اور محتاجی کو بھی دور کرتا ہے. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو یہ پسند کرے اللہ تعالیٰ اس کے گھر میں خیر یعنی بھلائی زیادہ کرے، تو جب کھانا حاضر کیا جائے وضو کرے، اور جب اٹھایا جائے اس وقت بھی وضو کرے، یعنی ہاتھ دھوئے اور کلی کرے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کھانے سے پہلے وضو کرنا ایک نیکی اور کھانے کے بعد کرنا دو نیکیاں، تو اس میں سستی نہیں کرنی چاہیے.
میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کھانے سے پہلے اور بعد وضو یعنی ہاتھ منہ دھونا رزق میں کشادگی کرتا اور شیطان کو دور کرتا ہے. مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں توریت شریف میں دو بار ہاتھ دھونے کلی کرنے کا حکم تھا کھانے سے پہلے اور کھانے کے بعد, مگر یہود نے یعنی یہودیوں نے صرف بعد والا باقی رکھا, پہلے کا ذکر مٹا دیا. کھانے سے پہلے ہاتھ دھونے کلی کرنے کی ترغیب اس لیے ہے کہ عموماً کام کاج کی وجہ سے ہاتھ میلے, دانت میلے ہو جاتے ہیں اور کھانے سے ہاتھ منہ چکنے ہو جاتے ہیں, لہذا دونوں وقت صفائی کی جائے. کھانا کھا کر کلی کرنے والا شخص انشاءاللہ عز و جل دانتوں کے موذی مرض پائریا سے محفوظ رہے گا, وضو میں مسواک کا عادی دانتوں اور معدے کے امراض سے بچا رہتا ہے, کھانا کھانے کے فوراً بعد پیشاب کرنے کی عادت ڈالو. مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں اس سے گردہ اور مثانہ کے امراض سے حفاظت ہوتی ہے. لکھتے ہیں بہت مجرب ہے یعنی آزمایا ہوا ہے. تو کھانے سے پہلے دونوں ہاتھ پہنچوں تک دھو لینا سنت, اور منہ کا اگلا حصہ دھونا کلی بھی کر لینی چاہیے. سنت میں عظمت ہے اور سنت پہ عمل کرنے میں ثواب بھی ملتا ہے اور انشاءاللہ عز و جل بیماریوں سے تحفظ بھی ہوگا. ہاتھ دھونے کے بعد تولیے وغیرہ سے صاف نہیں کرنے. اب میں آپ کو فیضان سنت میں لکھا ہوا ایک واقعہ سناتا ہوں, بڑا عبرتناک ہے. ایک ٹرک ڈرائیور نے ہوٹل میں جا کر کھانا کھایا, کھانا کھاتے ہی تڑپ تڑپ کر بیچارہ مر گیا. اب کئی لوگوں نے اس ہوٹل میں کھانا کھایا تو مگر انہیں تو کچھ نہیں ہوا. اب تحقیق ہونے لگی تو کسی نے بتایا کہ ڈرائیور نے کھانے سے پہلے ہوٹل کے قریب ٹرک کے ٹائر چیک کیے تھے. ٹائروں کو چیک کرتے ہیں ہاتھ سے کہ اس کے اندر ہوا کتنی, اور پھر اس نے ٹائر چیک کرنے کے بعد ہاتھ دھوئے بغیر کھانا کھایا تھا. اب جب وہ ٹرک کے ٹائروں کو چیک کیا گیا تو پتا چلا کہ پہیے کے نیچے ایک زہریلا سانپ کچلا گیا تھا. اب اس کا زہر ٹائر پر پھیل گیا اور ڈرائیور نے جب وہ ٹائر کو چیک کیا تو اس کے ہاتھوں میں زہر لگ گیا, اور ہاتھ نہ دھونے کے سبب کھانے کے ساتھ زہر پیٹ میں چلا گیا جو کہ ڈرائیور کی فوری موت کا سبب بنا. اگر یہ سنت پر عمل کرتا تو دیکھیں اس کو تحفظ ہو جاتا. بہرحال اچھے اچھی نیتوں کے ساتھ سنت پر عمل کرنا چاہیے. اللہ کی رحمت سے سنت میں شرافت ہے, سرکار کی سنت میں ہم سب کی حفاظت ہے. مدنی چینل کے ناظرین یاد رکھیے سیدھے ہاتھ سے کھانا پینا سنت ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مسلم شریف حدیث نمبر 2174, جب کوئی کھانا کھائے تو سیدھے ہاتھ سے کھائے, پانی پیئے تو سیدھے ہاتھ سے پیئے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی شخص الٹے ہاتھ سے کھانا نہ کھائے نہ پیئے, کہ الٹے ہاتھ سے کھانا پینا شیطان کا طریقہ ہے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم میں سے ہر ایک سیدھے ہاتھ سے کھائے, سیدھے ہاتھ سے پیئے, سیدھے ہاتھ سے لے, سیدھے ہاتھ سے دے. کیوں؟ کہ شیطان الٹے ہاتھ سے کھاتا, الٹے ہاتھ سے پیتا, الٹے ہاتھ سے دیتا, الٹے ہاتھ سے لیتا ہے. سیدھے ہاتھ سے کھانے والے بھی بعض اوقات کچھ دانے الٹے ہاتھ سے پھانک ہی لیتے ہیں. سیدھا ہاتھ آلو دے تو الٹے ہاتھ سے پانی پی لیتے ہیں, سیدھے ہاتھ میں کپ تو رکابی میں چائے الٹے ہاتھ میں ڈال کے اس سے پی لیتے ہیں, وہ جگ سیدھے ہاتھ میں ہے تو گلاس میں پانی ڈالتے الٹے ہاتھ سے دے رہے. تو سیدھے ہاتھ سے لینا دینا کھانا پینا چاہیے. محدث اعظم پاکستان حضرت مولانا محمد سردار احمد قادری چشتی علی رحمۃ اللہ الکبی فرماتے ہیں لینے اور دینے میں دائیں یعنی سیدھے ہاتھ کو استعمال کرو, یہ عادت ایسی پختہ ہو جائے کہ کل قیامت میں نام اعمال پیش ہو تو اسی عادت کے موافق دایاں یعنی سیدھا ہاتھ آگے بڑھ جائے, تب تو کام بن جائے گا. سبحان اللہ.
قیامت کے روز جسے نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں دیا جائے گا, اس کا مطلب ہے وہ کامیاب ہو گیا, وہ داخل جنت ہوگا اللہ کی رحمت سے. تو کاش ہم سنت پر عمل کریں. جی ہاں, در حقیقت عقل مند وہی ہے, سمجھدار وہی ہے, ایجوکیٹڈ پرسن وہی ہے جو سنتوں پر عمل کرنے والا ہے. امیر اہل سنت اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہیں, جو کہ دیوانہ شاہ ابرار ہے, جس کا دل ان کی الفت سے سرشار ہے, ان کی سنت کا جو آئینہ دار ہے, بس وہی تو جہاں میں سمجھدار ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا سچا عاشق ہے, جس کے دل میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی الفت ہے, محبت ہے, عشق ہے, اور جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو اپناتا ہے در حقیقت وہی سمجھدار ہے. جو شیطانی طریقوں کو اپناتا ہے, اغیار کے طریقوں کو اپناتا ہے, سمجھدار نہیں, احمق ہے, پاگل ہے. عقل مند تو وہی ہے جو آخرت کی تیاری کرتا ہے, عقل مند تو وہی ہے جو اللہ رسول کو مانتا ہے, چاہتا ہے. تو دائیں ہاتھ سے کھانا پینا لینا دینا چاہیے. ایک شخص اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں الٹے ہاتھ سے کھانا کھا رہا تھا. فرمایا سیدھے ہاتھ سے کھاؤ. اس نے کہا میں سیدھے ہاتھ سے نہیں کھا سکتا. تو غیب جاننے والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے یہ تکبر سے ایسا کہہ رہا ہے. فرمایا لستطعت, تجھے استطاعت نہ ہو, یعنی سیدھا ہاتھ کبھی نہ اٹھے. اس نے تکبر کی وجہ سے سیدھے ہاتھ سے کھانے سے انکار کیا تھا, پھر اس کا سیدھا ہاتھ کبھی منہ کی طرف نہ اٹھ سکا, سیدھا ہاتھ اس کا بیکار ہو گیا. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہر شخص برتن کی اسی جانب سے کھائے جو اس کے سامنے ہو. کھانے میں یاد رکھیے عیب نہیں نکالنا چاہیے. کچا رہ گیا, پھیکا رہ گیا, کھانے میں عیب نکالنا مکروہ ہے اور خلاف سنت ہے. جی چاہے تو کھائیں ورنہ ہاتھ روک لیں. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی کسی کھانے کو عیب نہیں لگایا. بخاری شریف حدیث نمبر 5409, کبھی کسی کھانے کو عیب نہیں لگایا, یعنی برا نہیں کہا. خواہش ہوتی تو کھا لیتے, خواہش نہ ہوتی چھوڑ دیتے. اعلی حضرت حضرت علامہ مولانا احمد رضا خان علی رحمت الرحمان لکھتے ہیں, کھانے میں عیب نکالنا اپنے گھر میں بھی نہ چاہیے, مکروہ خلاف سنت ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت کریمہ یہ تھی, پسند آیا تو تناول فرمایا ورنہ نہیں. اور پرائے گھر عیب نکالنا تو اس میں مسلمانوں کے دل شکنی اور کمال حرص و بے مروتی پر دلیل ہے. گھی کم ہے یا مزے کا نہیں, یہ عیب نکالنا ہے. اگر کوئی شے اس سے مجھے نقصان دے ہے, اسے نہ کھانے کے عذر کے لیے اس کا اظہار کیا, نہ کہ بطور طعن و عیب, تو اس میں مرچ زائد ہے, میں اتنی مرچ کا عادی نہیں, تو یہ عیب نکالنا نہیں. اور اتنا بھی اس وقت ہے کہ جب بے تکلفی خاص ہو. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو کے بغیر چھنے آٹے کی روٹی تناول فرماتے, اکثر کھانا کھجور اور پانی پر مبنی ہوتا. تیری سادگی پہ لاکھوں, تیری عاجزی پہ لاکھوں, ہو سلام عاجزانہ, ہو سلام حبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. سینہ تیری سنت کا مدینہ بنے آقا, جنت
جنت میں پڑوسی مجھے تم اپنے